देखो यहाँ के रास्तों में। अच्छा बस रुबाब ने किया उस दिन की लड़ाई का बदला निकालने। बीच बाजार मोहब्बत नहीं जताई जाती, सौदेबाजी की जाती है। मैं अबू के ऑफिस गई थी, हर एक हफ्ते में खाली करना है। जिस दिन से वो लड़की हमारे घर में आई, कुछ सीधा होता ही नहीं, सब कुछ उलट जाता। ये बातें ना मेरे मुंह पे किया ऐसे बुज़दिलों की तरह पीठ पीछे मत किया करें। मुस्तफा पहले जैसा नहीं रहा, बदल चुका है वो। बाद वो सरफराज अपनी ब्रांड न्यू गाड़ी लेके यहाँ आ रहा था, क्या उसको भी मालूम हो गया था पैसे चोरी हो गए? बीवी हूँ यार तुम्हारी। मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी, जब तुम मेरा हाथ पकड़ कर मेरी ढाल बन गई थी और तुम मेरे साथ आकर खड़े हो गए। अब ऐसा लगता है कि तुम्हारे बगैर अधूरा रह जाऊँ। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुंचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी, लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुंचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी, लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं।
عدیل جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے، اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے، اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے
کہ نتاشا میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے، اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے، اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔
ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुँचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी, लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुँचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी, लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है
اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے، ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے۔ اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے، ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینہ نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینہ اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہیں لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے۔ اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب آخر تم نے ایسا کیوں کیا، اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے، ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینہ اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینہ اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔
अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी। लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुँचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी। लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुँचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी। लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया।
یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینا اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہے لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے، اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے۔ اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب، آخر تم نے ایسا کیوں کیا؟ اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینا اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینا اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینا کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینا نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینا اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہے لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے، اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے۔ اور پھر عدیل گھر آتا ہے اور رباب سے پوچھتا ہے کہ رباب، آخر تم نے ایسا کیوں کیا؟ اور اگر تم اتنی مہنگی گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو وہ گاڑی کہاں ہے؟ ابھی تک گاڑی آئی کیوں نہیں؟ جس پر رباب پریشان ہو جاتی ہے کہ کہیں عدیل کو سب کچھ پتہ تو نہیں چل گیا۔ اسی لیے رباب کہتی ہے عدیل سے، میں نے جو بھی کیا اس سے تمہیں کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، مگر تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم بھی یہی چاہتے تھے کہ شرجینا اور مصطفیٰ اس گھر سے چلے جائیں۔ عدیل، جس کو شرجینا اور مصطفیٰ پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ رباب کے پیسے چوری کر کے اپنے ماں باپ کی عزت کو بھی ٹھیس پہنچائی اور مجھے بھی رباب کی نظروں میں گرا دیا۔ عدیل تو سوچتا ہے کہ رباب میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میرا بھائی اپنے ہی گھر میں چوری کرتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی عدیل کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور نتاشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نتاشا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، جس پر نتاشا تو بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اسے تو موقع مل جاتا ہے عدیل کو رباب کے خلاف کرنے کا۔ عدیل جب نتاشا کے پاس جاتا ہے اور اسے مصطفیٰ اور شرجینا کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے رباب کے 35 لاکھ چوری کر لیے، جبکہ وہ تو امی ابو کے لیے 50 لاکھ کی گاڑی لے کر دے رہی تھی، لیکن مصطفیٰ اور شرجینا نے ہمیں رباب کے سامنے ذلیل کروا دیا۔ یہ سن کر نتاشا عدیل سے کہتی ہے کہ میں رباب کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، یقیناً یہ اس کی کوئی چال ہوگی، اور اگر وہ گاڑی خرید کر دے رہی تھی تو پھر ابھی تک وہ گاڑی گھر کیوں نہیں آئی؟ یقیناً رباب نے شرجینا اور مصطفیٰ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا ہوگا، اور میں اسے اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ وہ سب کچھ بھول سکتی ہے لیکن اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھول سکتی۔ نتاشا کی باتیں سن کر عدیل بھی سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اسے بھی لگتا ہے کہ یہ سب کچھ رباب نے خود ہی کیا ہے۔ اور پھر عدیل گھر آتا ہے
और रुबाब से पूछता है कि रुबाब आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी खरीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं। अदील, जिसको शर्जीना और मुस्तफ़ा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि रुबाब के पैसे चोरी करके अपने माँ बाप की इज़्ज़त को भी ठेस पहुंचाई और मुझे भी रुबाब की नज़रों में गिरा दिया। अदील तो सोचता है कि रुबाब मेरे बारे में क्या सोच रही होगी कि मेरा भाई अपने ही घर में चोरी करता है। ये सोचकर ही अदील काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और नताशा को कॉल करता है और कहता है कि नताशा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। जिस पर नताशा तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो मौका मिल जाता है अदील को रुबाब के ख़िलाफ़ करने का। अदील जब नताशा के पास जाता है और उसे मुस्तफ़ा और शर्जीना के बारे में बताता है कि उन्होंने रुबाब के 35 लाख चोरी कर लिए, जबकि वो तो अम्मी अब्बू के लिए 50 लाख की गाड़ी लेकर दे रही थी, लेकिन मुस्तफ़ा और शर्जीना ने हमें रुबाब के सामने ज़लील करवा दिया। ये सुनकर नताशा अदील से कहती है कि मैं रुबाब को अच्छी तरह से जानती हूँ, यकीनन ये उसकी कोई चाल होगी, और अगर वो गाड़ी ख़रीद कर दे रही थी तो फिर अभी तक वो गाड़ी घर क्यों नहीं आई। यकीनन रुबाब ने शर्जीना और मुस्तफ़ा से अपनी बेइज्जती का बदला लिया होगा, और मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। वो सब कुछ भूल सकती हैं लेकिन अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूल सकती। नताशा की बातें सुनकर अदील भी सोच में पड़ जाता है और उसे भी लगता है कि ये सब कुछ रुबाब ने खुद ही किया है। और फिर अदील घर आता है और रुबाब से पूछता है कि रुबाब आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, और अगर तुम इतनी महंगी गाड़ी खरीद कर दे रही थी तो वो गाड़ी कहाँ है, अभी तक गाड़ी आई क्यों नहीं। जिस पर रुबाब परेशान हो जाती है कि कहीं अदील को सब कुछ पता तो नहीं चल गया। इसीलिए रुबाब कहती है अदील से, मैंने जो भी किया इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए, मगर तुम्हें देखकर तो लगता है कि तुम भी यही चाहते थे कि शर्जीना और मुस्तफ़ा इस घर से चले जाएं।